سرپادن کرہی بقربان لو لو جان وندیو جانی جانان لو لو سرب پادن کرہی چقربان لو لو جان وندیو جانی جانا آہا دوری وچے مک پور سامان لو لو جان وندیو جانی جانا نبی آدور وچھے مک پور سامان جان وندیو چینا اچھی سید المرسلین چینا اچھی رحمتن للعال چینا اچھی سید المرسلین چینا اچھی رحمتن للعال نبی آچن تری درہا قرآن لو لو جان وندیو جہنی جانا چون تری درہا قرآن لو لو جان وندیو جہنی جانا اللہم اعز الاسلام والمسلمین وذلل الکفر والشرک والکافرین اللہم یا محول الاحوال حول حالنا وحال المسلمین الى احسن الحال وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین لائق صدر احترام اللہ تعالیٰ سکنچ بے حد حمد سنا ام اللہ تبارک و تعالی پنی فضل سید نمازی مغرب پتے یس جامع مسجد اندر ایسی جمع گسن توفیق دیوت اللہ تعالی بوزن سون جمع گسن تھین قبول سونس جمع گسن تھین اجابت سون جمع گسن یہ بنوین تو ہنجی تی میانی خدر نجاتک ذریعے بے بنین یوہی سانی خدر آخرتک سامان حمد و سنہ پتے ویسن بے شمار درود و سلامن ہن نظران ڈل بر حضور سرور کائنات مصطفیٰ جانی رحمت شمع بزم ہدایت شہر یار ارم تاجدار حرم بے کسن ہن کس بے سہارن ہن سہار بے بسن ہن بس جناب احمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انہم جزات مبارکہ حسفر چونکہ تیمہ شاہ گمد امیشو شاید کا زیونٹ موضوع بیان کرن تیمہ خطر گوسن بیدن جمع کے البتہ حضرتن ان حکم کہ کہہ منچ میں تو ہی بونٹ کے نیدن کہ مچ پنن اک دلک شوخت تمہ کہ اتھ لول واجن بستی اندر کرہا بجے ایدن کیا کلام امی دین کے حوال دیواز اللہ تعالیٰ تون دستی میں اسنارس کر گلزار ورنہ امیشن کا زیونٹ موضوع بیان کرن کے تائشو ایتن محفل سجامت یارگار سندھ سلولہ سندر تنسی لولہ سا میشی کتابن اندر پرمود کہ فرمو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کہ یمیس مصطفی علیہ السلام وسلام یمیس نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم خوش سب جو تمسی سب جو خوش ذات پاکی حضرت اللہ جل شانہو جل ذکرہو مگر اہل سنت والجماعت اعتقاد چھوئیتے
نبي الاولاق صلى الله عليه وسلم شو زياد خوش سبدن يلي اهل بيت اطهارن هز يا اهل اصحابن هز ذكر شغسان تمن محفلن من شو زياد خوش سبدن جناب نبي برحق صلى الله عليه وسلم گویا يل نبي تاجدار خوش گسيت محفل ونکن خوش سبدو وس ذات پاک حضرتي الله جل شانه جل ذكره مشن اوکن گسن کے ام حوال گاشرا یتن پانے موضوع محترم شوکت نظامی صاحب البتہ بدکر پنی آئے کیا نظران پیش حضرت ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سندس دربار سندر دیو اشت پگاہ تا تی پنی سایس تلکن در سیدنا ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالی حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث مبارک شو مشکا شریف اسندر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم چھا ایک ساتھ پنس حجرے نازنین اسندر تشریف تھویت مصطفی علیہ الصلوۃ والسلام چھ تشریف تھویت فرماون تام سبد خاتون اخ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دربار اسندر حاضر مسلم شریف کا حدیث مبارک شو یلی خاتون حضورن ہندس دربارس مز آئے عرض کرن حضور علیہ الصلوۃ والسلام دونس آقا می حضرت مسئلہ رس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور علیہ الصلوۃ والسلام دوس اے خاتون وین کی پھر نیر سے واپس بی کی پھر یہ دربار جناب محمد فرماون یلی حضور علیہ الصلوۃ والسلام یہ کلام اور ون بی کی پھر یہ خاتون وس یور حضور علیہ الصلوۃ والسلام چشمو وت ددرا یوش دوبن آقا یلی بی کی پھر یم تو ازن اسون بزایر حیات یا رسول اللہ آقا تو از ون بی کی پھر یہ مگر تو شو دپن بی کی پھر یجو وین کن کے آقا یلب بی کی پھر یم تو ازن ناز اسو حیات بکس اس پر سی مسل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام جو تو شو واپس جواب ونس اے خاتون کیا پرواہ شن یل تے بی کی پھر یخنا اگر نہیں چیت حجر ناز نینس اندر سب وشتن بظاہر جناب نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم اگر یت حجرس من تشریف تویت اوسن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سو یز پجل حضور سے یت وشان نے کہ دمنس آقا بکا سید کرتے ملاقات دمنس اے خاتون یل تے یک ملبک نہیں یت کے تل کر جس میں بدل ملاقات سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی تو میانے جوانو میانے عزیزو یہ دربار نبی اسندر شان عظمت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور ام حوالہ بوجتی بیا کا کلام تھی فرماون نبی رحمت چھ پنن صحابن پنن مجلس مز واز پرن کیا چھ پرن بڑ رت کلام شو حضور چھ واز فرماون پنن صحابن پنن جان سارن چھ واز فرماون جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور علیہ الصلوۃ والسلام پنن یارن دبن میانو صحابو اللہ تبارک و تعالی چھ یہ دنیا اس پہ 368 خصلت بنامز کوزا رب ذل جلالن چھ کائنات اسندر 368 خصلت بنام چھ مگر سنو میانو صحابو ولو بوزو میانو یارو ولو بوزو میانو جان سارو اللہ تبارک و تعالی چھ دنیا اس پہ 368 خصلت پود کرم مگر یل اللہ تعالی دنیا اس من توش خوش گچان اللہ تعالی چھ تمیز اگ خصلت سید نوازان اللہ تعالی چھ تمس یعنی تمس چھ اخ خصلت دیوان یل رب کوشی بندس ٹوٹ چھ گزان یل پا کوشی بندس پروردگار ٹوٹ چھ تھوان یل کوشی پنس بندس اللہ تبارک و تعالی پیار چھ کران دب جزو بندے رٹ ونی تروی میں یہ خصلت جمع فرماون یل نبی الاولاد پنن شہابن بوٹ کنی بیان کران واللہ سبحان اللہ بے ون محبت سبحان اللہ
شاید چون صاحب قسم من یور سبحان لوگ عادت کیا بہرحال بنک پانے اللہ تعالی دینو زیاد زیاد توفیق فرماون حضور علیہ الصلوۃ والسلام پنن یارن پنن جان سارن ورن دبن صحابو صحابو اللہ تعالی نا چتر ہت شیٹ خسل دنیا اسمز چا خیرمت مگر یل اللہ تعالی کوش خوش سبدان تمی چا خسل ادا کران دبن پوٹ کنچ یارگار دبن بوٹ گنچ نبی صوبن یار بوٹ گنچ یارگار ابو بگر سدے فرماون چشموود ددرائی اوش نبی صوبن سیارت چشموود ددرائی اوش مدین کس تاجدار سن سیارت عرض گرن فدا کا عینا یا رسول اللہ حدا کون میا پار یمن جانن کلامن مگر میوند کو شخصا چا سو شخصا یمیس اللہ تعالیٰ ترہت شیٹ وی خصلت عطا شکران فرماون یل ابو بکر نوری جواب دیت میون نبی پھیور وین پنس صحابس پنس یارگارس ابو بکر صدیقس کن دبلو یارو نبی صوبن یارو ہوئی رت راز مز پنن عیال تراون والو میانی بدل دکت دوت چون والو میانی بدل چوب چون والو میانی بدل عیال تراون والو سنا چون بدل کا سچ پاسیت کائنات اس مذہب بکر سدے یم اسم اللہ تعالیٰ ان کو خسلت چترام سے اللہ اللہ تریاد دیشی ان خسلت یوت یوت نامیانیو شبیانیو یارو پدگام پور کیو جانی سارو یا جنس شان وول سدے یا جنس عظمت وول سدے یہ دا دنیا کلم خطوا دیون تمنا نتاسن خبر بیاک بیاک مفتی مادی اور واپس جواب مگر یا جنس یار یز دربار نبی اسم خطوا اس جواب بس بکر جی کلام زمینٹ لگن میاد یز دربار نبی اسم کیا اس جواب ون ون لول کیا اس جواب خطوا اس دربار نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسم دیوان دیوان یہ جنگی ہونے ہیں سب جو کیا سب جو یہ جنگی ہونے ہیں سب جو مشکا شریف اس میں چوئی حدیث مبارک یہ جنگی ہونے ہیں سب جو نا فرماون اولا یہ مسلمان یور گئی یہ مجھ تھوڑا پخ پتی حوان نبی صوبن اخیار چو ناو چو حضرت ابو قتادا بڑی بنیو سیر رضی اللہ تعالی ابن امیس پی دوری نظر اخ کافر آمد ایم حتمت اکیس نبی صوبنی زیارس پوچین تلوار ہن وار کرن ابو قتادا اس پی نظر دولو سمائر ہے نا نبی صوبن مجاہد ایسا میں ہونے نہیں دوں گا ابن امیس دوری پی نظر یہ گو بے کی وجہ ایم اس کافر اس پوچین ایسا وار کیا اس کو وہیں پہ واصل جہنم کر دیا بارحال یہ موکر پوچھ کن اشار مگر بیاخ کچھ میں لوج من تو ایدن کریں ان کے انشید محفل اللہ تعالیٰ دی زیاد جزائی خیر قیش پتہ حال حال آج نیت چلاون سہری حال حال سب جو سونک روحنی بزرگ جناب فقیر غلام قدر صاحب یم دنیا کورتمو انتقال تیمو از بڑ روحنی شخصیت من المعروف قدر باب صاحب اس ورن یس محفل مز کرو اس دعا تین دی خدر اللہ تعالیٰ کریم تیمان مغفرت خدا ونج کریم کریم تیمان مغفرت وصل اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی محمد و علیہ وسلم آشی گزریش کران مولانا صاحب علیہ من ریاسی ممبر رسول اسفیٹ تا سارن آٹھن بجندان کریم خطابی تیت انشاءاللہ اجتماما شکریہ سوری بیو امن السان انشاءاللہ